बेटियों से नफरत का रिवाज तो जमाना जाहिलियत से चला आ रहा है। 1400 साल पहले जब हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए तो इन्होंने अरब के लोगों को इस जहालत से निकाला और एक औरत को जो इज्जतो मकाम दिया वो शायद ही किसी मजहब ने दिया हो। यहाँ तक कि इस बात पर अगर गौर किया जाए तो बेटी की अजमत का पता चल सकता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल मुबारक ही इनकी बेटी से चली। मगर हम में से आज भी कुछ मुसलमान ये सब जानने के बावजूद आज के दौर में भी बेटियों से नफरत करते हैं। वो औरत को पाँव की जूती समझते हैं और बेटे को बेटियों पर तरजीह देते हैं। एक ऐसा ही वाकया आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं जिसमें एक बेटी की माँ बाप से बेलौस मोहब्बत और बाप की नफरत के बारे में बताया गया है। ये कहानी आप लोगों को महज एक फर्जी कहानी लगेगी या फिर शायद वक्त गुजारी का एक जरिया, लेकिन अगर आप आज के मुआशरे में भी अपने आसपास नजर दौड़ाएं तो आपको ऐसे कई लोग नजर आएंगे जो आज भी बेटी को कमतर और हकीर समझते हैं। सादिक के 3 बेटे और एक बेटी थी। इसके यहाँ पहले 3 बेटों की पैदाइश हुई तो इसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। इसने अपने पूरे खानदान को दावत दी और अपने बेटों का अकीका भी करवाया। इसने अपनी बीवी को भी भरपूर इज्जत दे रखी थी। वो चाहता था कि खुदावंद आलम इसे 7 बेटे अता करे। वो 7 बेटों का बाप बनना चाहता था। जिस इलाके में वो रहता था वहां पर इस शख्स की ही इज्जत ज्यादा होती थी जो कि ज्यादा बेटों का बाप हुआ करता था। और अगर इसकी कोई बेटी ना होती तो ये तो और ही सोने पर सुहागा हो जाया करता था। सादिक के 3 बेटे हुए तो वो बहुत खुश था। पूरे गांव में बड़ा अकड़ के चला करता। मगर चौथी बार फिर इसकी बीवी हामला हुई तो एक बार फिर इसने बीवी से यही फरमाइश की कि इस बार अगर खुदा मुझे 2 जुड़वा बेटे दे दे तो क्या ही बात है, मेरी नाक तो ऊंची हो जाएगी, मैं 5-5 बेटों का बाप बन जाऊंगा। बीवी अपने शोहर से बहुत डरा करती थी। शोहर की हाँ में हाँ मिला दिया करती और कहती कि जो आप चाहते हैं वही होगा। इसकी बीवी हामला थी। जब वो डॉक्टर के पास चेकअप करवाने के लिए जाने लगी तो सादिक ने फौरन मना कर दिया और कहने लगा कि अपना चेकअप करवाओ मगर डॉक्टर से ये ना पूछना कि किसकी पैदाइश होने वाली है। मैं नहीं चाहता कि हम खुदा के कामों में अमल दखल करें। इसकी बीवी भी इसकी बात मान गई। डॉक्टर ने जब इसका चेकअप किया तो कहने लगे कि आपकी जान को खतरा हो सकता है, इसलिए आप अपनी डिलीवरी अस्पताल में ही करवाएं। ये बात इसने अपने शोहर को बताई तो इसने फौरन इनकार कर दिया और कहने लगा ये लोग तो बस पैसे ही के लिए ये सब करते हैं, तुम्हें कुछ भी नहीं है, सुबह शाम देसी घी खाती हो, हट्टी कट्टी हो, भला तुम्हें कैसे कोई मसला हो सकता है। सादिक की बीवी भी खामोश हो गई। इसने भला पहले कभी शोहर की मर्जी के खिलाफ कुछ किया था जो अब करती। 9 माह गुजरे तो सादिक की बीवी ने 2 बेटियों को जन्म दिया। दाई ने जब दोनों बच्चियां उठाकर सादिक को पकड़ाई तो सादिक तो खुशी के मारे फूले ना समाया। वो दाई को देखकर कहने लगा कि दाई माँ, खुदा ने मुझे 2 बेटे दिए हैं। इसने तो घर के बाहर ढोल डमक्के वाले भी बुला रखे थे। इसने खुशी से इन लोगों को देखकर कहना शुरू कर दिया, ढोल बजाओ, जश्न मनाओ, पूरी बरादरी को बताओ कि मेरे यहाँ 2 बच्चों की पैदाइश हुई है। मगर तभी दाई ने जो कहा वो सुनकर इसकी खुशियों पर पानी फिर गया। दाई इससे कहने लगी कि सादिक बेटा, तुम्हारे यहाँ 2 बेटों की नहीं बल्कि 2 बेटियों की पैदाइश हुई है। इतना सुनना था सादिक के पैरों के नीचे से जमीन निकल गई। वो बुखलाकर दाई को देखने लगा और फिर बच्चियों को जो दाई के हाथ में थी इतना सुनना था कि इसने उससे भी बड़ी उम्र की दाई के मुंह पर थप्पड़ मार दिया और कहने लगा कि अगर तुम्हें पता था कि ये बेटियां हैं तो इनको मेरे पास क्यों लेकर आई हो, वही अंदर ही मार क्यों नहीं दिया। जाओ यहाँ से, मैं इनको घर में एक पल भी नहीं रखना चाहता। अगर किसी को कानू कान खबर भी हुई या तुमने जाकर गांव में किसी को बताया कि मेरे यहाँ 2 बच्चियों की पैदाइश हुई है तो मैं तुम्हारा कत्ल कर दूंगा, तुम्हारे बच्चों को तुम्हारे सामने मार दूंगा और तुम किसी के सामने मुंह दिखाने के काबिल ही नहीं रहोगी। दाई तो हक्की बक्की थी। वो कप कपाते हुए वहीं दरवाजे के साथ लग गई थी भी काफी उम्र रसीदा परेशानी से देखने लगी कि आखिर वो बच्चियों को कहाँ लेकर जाए। सादिक कहने लगा कि अभी के अभी इन बच्चियों को लेकर जाओ और जाकर कहीं कचरे में फेंक दो, मुझे ये बच्चियां बिल्कुल भी नहीं चाहिए। दाई कुछ कहती तभी कमरे से इसकी बीवी बाहर आई और मुश्किल से चलते हुए आई और कहने लगी कि खबरदार, मेरी बच्चियों को किसी ने कहीं भी किया, मैं इन बच्चियों को पाल लूंगी, ये मेरी बच्चियां हैं। इतना सुनना था कि सादिक को गुस्सा आ गया
اس نے ایک بچی کو تو چھین کر اتنی زور سے کھینچا کہ بیچاری کی وہیں جان نکل گئی، جبکہ دوسری کو صادق کی بیوی نے اپنے ساتھ لگا لیا تھا۔ صادق اسے بھی چھیننا چاہتا تھا، مگر اس کی بیوی نے اسے سینے سے لگا کر شور مچا دیا۔ گھر سے شور کی آواز سن کر لوگ اس جانب آئے۔ آخر گاؤں کا گھر تھا اور دیواریں بھی نیچی ہوا کرتی تھیں۔ آس پڑوس والوں کے کان بھی دوسروں کے گھروں کو ہی لگے تھے۔ فوراً بھاگ کر آئے کہ کیا ہوا۔ جب صادق اور اس کی بیوی کے ہاتھ میں بچہ دیکھا تو حیرانگی سے کہنے لگے کہ کیا ہوا صادق، یہ آوازیں کیسی آ رہی ہیں؟ صادق پہلے تو بکلایا، پھر کہنے لگا خدا نے مجھے دو بیٹیاں عطا کی تھیں، ایک تو مر گئی جبکہ ایک کی سانسیں چل رہی ہیں۔ گاؤں والوں نے سنا تو صادق کو مبارکباد دینے لگے اور مجبوراً صادق کو اپنا رویہ ٹھیک رکھنا پڑا، چونکہ یہ عزت کا معاملہ تھا۔ ایک بیٹی کو تو دفنا دیا گیا، مگر وہیں دوسری بیٹی کو اسے مجبوراً اپنانا پڑا، ورنہ گاؤں میں اس کے خلاف کئی طرح کی باتیں ہونے لگتی۔ ایک روز جب طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے صادق کی بیوی ڈاکٹر کے پاس چیک اپ کروانے کے لیے گئی تو اس کی ڈاکٹر نے جو خبر سنائی وہ سن کر اس کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ ڈاکٹر کہنے لگی کہ تم نے ہسپتال نہ آ کر بہت بڑی غلطی کر دی، تمہارے وجود میں اب ماں بننے کی صلاحیت بالکل ختم ہو چکی ہے، اب تم دوبارہ کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ جب صادق کی بیوی نے یہ سنا تو اس کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ اسے صادق کی بات یاد آئی تھی۔ صادق نے اس شرط پر اس کی ایک بیٹی کو پالنے کی حامی بھری تھی کہ وہ دوبارہ اسے جڑواں بیٹے پیدا کر کے دے گی، تبھی وہ اس کی بیٹی کو بھی اپنائے گا۔ صادق کی بیوی تو رونے لگی تھی، مگر اس نے اپنے شوہر کو یہ بات نہ بتائی۔ وہ گھر چلی آئی اور اس بات کو راز ہی رکھا۔ وہ اپنی بیٹی کا خرچہ خود ہی اٹھاتی تھی۔ اس کا شوہر اس کے بیٹوں کو تو پیار کرتا، مگر بیٹی کو ہمیشہ نفرت کی نظر سے دیکھتا تھا۔ اس نے اپنی بیوی سے کہہ رکھا تھا کہ میں جب گھر میں موجود ہوں تو مجھے اس کی شکل بھی مت دکھایا کرو، اسے میرے سامنے بٹکنے مت دیا کرو، یہ نہ ہو کہ کسی روز میں اس کا قتل کر ڈالوں اور تمہیں کانوں کان خبر نہ ہو۔ صادق کی بیوی اپنی بچی کو الگ ہی رکھا کرتی تھی۔ صادق تو اپنی بچی کو نئے کپڑے بھی نہ لا کر دیتا۔ جب شگفتہ ذرا بڑی ہونے لگی تو اس کی ماں نے اپنے پرانے کپڑے ہی اسے ٹھیک کر کے پہنانا شروع کر دیے۔ وہ اپنے ہی کپڑے سلائی کر کے اپنی بچی کو پہناتی رہتی، اور بیٹوں کے تو ٹھاٹ باٹ ہی اور تھے، بالکل اپنے باپ جیسی اکڑ اور شان تھی۔ صادق کی بیٹی تو اپنے بھائیوں سے ذرا بھی میل نہ کھاتی تھی، کیونکہ ان کی تو شان ہی الگ تھی، جبکہ شگفتہ ماں کی بوسیدہ اور پرانے کپڑے پہن کر اپنا وجود ڈھکتی رہتی۔ صادق نے کچھ عرصے بعد ایک بار پھر اپنی بیوی سے بیٹوں کی ڈیمانڈ کی تو اسے مجبوراً ڈرتے ڈرتے اپنے شوہر کو بتانا پڑا کہ وہ دوبارہ ماں نہیں بن سکتی۔ جب صادق نے یہ سنا تو غصے سے اپنی بیوی کو مارنا شروع ہو گیا۔ اس نے اس کا سر اس قدر زور سے دیوار میں مارا کہ صادق کی بیوی کے دماغ کی نس پھٹ گئی، خون کان اور ناک سے بہنے لگا، مگر کچھ خون دماغ میں بھی جم چکا تھا جو دھیرے دھیرے دماغ کا کینسر بن گیا۔ صادق کی بیوی کچھ عرصے ہی زندہ رہی اور پھر اللہ کو پیاری ہو گئی۔ بیچاری شگفتہ جس کا سہارا ہی اس کی ماں تھی اب یتیم ہو کر رہ چکی تھی، کیونکہ اس کا باپ ہونا یا نہ ہونا تو ایک برابر تھا۔ وہ اکثر کھڑکی سے چھپ کر اپنے باپ کو دیکھا کرتی تھی جو اس کے بھائیوں سے پیار کرتے اور اپنے پاس بٹھاتے، یوں ہنسی مذاق کرتے جیسے انہیں غصہ کرنا آتا ہی نہ ہو۔ یہ اپنے باپ کو ہنستا دیکھ کر ہی مسکراتی رہتی۔ اس کی ماں فوت ہوئی تو وہ بے تحاشا روئی تھی۔ اسے تو اب ابا سے ڈر لگنے لگا تھا کہ کہیں اس کا باپ کسی روز اسے مار ہی نہ دے۔ وہی وقت کمرے میں بیٹھی رہتی۔ 2 دن تک تو اس نے کھانا ہی نہیں کھایا تھا۔ آخر ایک روز اس کے بھائیوں نے اسے تھوڑا دلاسا دیا اور کمرے سے باہر لے آئے اور اسے کھانا کھلایا۔ اس کے بھائی بھی اس کے باپ کی طرح یوں ہی سخت مزاج کے تھے، مگر ان کے دل میں اپنی بہن کے لیے تھوڑی بہت ہمدردی تو باقی تھی۔ جب سے شگفتہ کی پیدائش ہوئی تھی صادق کی تمام زمینیں بنجر ہوتی چلی جا رہی تھیں۔ اسے نقصان ہو رہا تھا۔ جہاں سالانہ لاکھوں روپے کمایا کرتا تھا اب بمشکل ہزاروں ہی ماہانہ کما پا رہا تھا۔ اس نے اس کی وجہ بھی اپنی بیٹی کو ہی قرار دیا۔ کچھ ہی عرصے میں اس کا سارا کام ٹھپ ہوتا چلا گیا اور وہ کہنے لگا کہ جب تک اس کی بیٹی گھر میں موجود ہے تب تک وہ بالکل بھی ترقی نہیں کر سکتا، یہ تو منحوس ہے۔ آخر جب اس کے بچے تھوڑا گھر سنبھالنے کے قابل ہوئے تو وہ امریکہ چلا گیا۔ اس کے امریکہ جانے کے بعد اس کی بیٹی نے تو سکھ کا سانس لیا تھا۔ وہ گھر کا کام کرتی اور گھر میں گھومتی پھرتی، وہیں اس کے بھائی اس سے کبھی کوئی تانا دینے لگتے تو کبھی کوئی، وہ پھوٹ کر روتی رہتی۔ آخر اس کی بھی کیا زندگی تھی، مگر شاید بچپن سے ہی یہ سنتی آ رہی تھی، اس لیے اب اسے رونا نہیں آتا تھا۔ وہ خاموشی سے سب کی بات سن لیتی اور اپنا کام کرتی رہتی۔ اس کے ابو کا امریکہ میں اچھا کام لگ چکا تھا، وہاں پر اچھا کمانے لگا
اور ماہانہ کے لاکھوں روپے پاکستان بھجوانے لگا۔ اس کے بھائیوں نے گھر کو بھی نئے سرے سے تعمیر کیا اور ایک اچھی سی کوٹھی بنا دی۔ وہ لاکھوں روپے اڑا کر عیاشی کرنے لگے، مگر وہی شگفتہ اپنے بھائیوں کو ترستی نظروں سے دیکھتی رہتی۔ وہ شگفتہ کو 1 روپیہ بھی نہ دیتے۔ شگفتہ اس کے باوجود صبر و شکر سے کام لیتی اور سارا دن ملازموں کی طرح بھائیوں کے کام کر کے ماں کو یاد کرتے کرتے رات کو روتے روتے سو جایا کرتی تھی۔ صادق کا ایک روز فون آیا اور وہ کہنے لگا کہ میں اس منحوس ماری کو مزید تم لوگوں کے ساتھ نہیں دیکھ سکتا۔ یہ تو ڈائن ہے، ڈائن، نہ جانے کب کسے کھا جائے، اس لیے بہتر ہے کہ تم لوگ اس کی شادی کروا دو۔ صادق کے بیٹے نے جب یہ سنا تو تھوڑی سوچ میں پڑ گئے، کیونکہ اس کی عمر ابھی صرف 15 سال تھی۔ وہ کہنے لگے کہ شگفتہ تو بہت چھوٹی ہے ابھی تو۔ صادق اس سے کہنے لگا کہ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا، تم لوگ جلد از جلد اسے اپنے گھر سے نکالو۔ میں نہیں چاہتا کہ ہماری دن دولت پر ایک بار پھر اس کی کالی نظر پڑے۔ اتنا سننا تھا کہ اس کے بھائیوں نے اس کا یوں ہی رشتہ دیکھ کر شادی کروا دی۔ دلہا کیا تھا، 50 سالہ بڈھا تھا جس کی پہلے سے ہی 2 شادیاں ہو چکی تھیں۔ ایک تو بیچاری بوڑھی ہو کر بیماریوں کی زد میں آ کر مر چکی تھی، جبکہ دوسری اپنے عاشق کے ساتھ بھاگ گئی تھی۔ وہ شکل سے ہی جوئے باز اور نشئی لگتا تھا۔ اس نے شگفتہ سے شادی کی حامی بھر لی اور شگفتہ کو اپنے ساتھ رخصت کر کے لے گیا۔ اس کے بھائی بھی بہن سے جان چھڑوا کر خوش تھے۔ آخر ان کے درمیان محبت تھی ہی کب، جو بہن کے جانے کا انہیں افسوس ہوتا۔ شگفتہ جب اس شخص کے گھر آ گئی تو وہ انتہائی درندگی سے اس کے ساتھ پیش آتا۔ وہ بے حد جاہل تھا، بات بات پر شگفتہ کو مارتا رہتا۔ اس کی زندگی تو اپنے میکے سے بھی زیادہ یہاں آ کر اجیرن ہو چکی تھی۔ وہ ساری رات دوستوں کے ساتھ نشہ کرتا اور بعض دفعہ دوستوں کو لے کر گھر چلا آتا اور پھر دوستوں کے سامنے ہی بیوی کو خوب مارتا پیٹتا۔ وہ بیچاری لڑکی تو سسک کر روتی رہتی۔ چند ماہ میں ہی اس کی شکل بدل کر رہ گئی، چہرے اور جسم پر جگہ جگہ نیل کے نشان پڑنے لگے۔ وہ معصوم لڑکی صرف 16 سال کی تھی، مگر وہ کوئی بڑی عورت جیسی لگنے لگی، کیونکہ وقت کی ستم ظریفیوں نے اس کے چہرے پر ابھی سے ہی جھریاں ڈالنا شروع کر دی تھیں۔ اس کے بال جو کبھی ریشمی سیاہ چمکدار ہوا کرتے تھے اب سفید سے ہونے لگے تھے، مگر ان سب کے باوجود وہ کچھ کر نہیں سکتی تھی، کیونکہ خود کو کمزور سمجھتی تھی۔ کئی بار دل کیا کہ جا کر بھائیوں کو بتائے، مگر بھائی ہر بار کہتے تھے کہ ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں، دوبارہ اپنے شوہر کے دکھڑے لے کر ہمارے پاس مت آنا۔ دھیرے دھیرے اس کا شوہر بھی نشہ کر کے کینسر کا مریض ہو گیا اور بستر پر جا لگا۔ جب وہ بیمار ہو گیا تو اس وجہ سے شگفتہ کے ساتھ ٹھیک ہونے لگا، کیونکہ ظاہری سی بات تھی، جانتا تھا کہ اب میری دیکھ بھال تو شگفتہ نہیں کرنی ہے۔ اگر اس کے ساتھ بھی بنا کر نہ رکھی تو مجھے تو کوئی پانی پلانے والا بھی نہیں رہے گا۔ شگفتہ بھی شوہر کی نظر میں نرمی دیکھ کر کچھ سکون میں ہو چکی تھی۔ آخر یہی تو اس کی زندگی تھی۔ یہاں جس معاشرے میں وہ رہتی تھی وہاں تو مرد عورت کو اپنے مفاد کے لیے ہی استعمال کیا کرتے تھے۔ شگفتہ حاملہ بھی تھی، وہ ایک بچے کو جنم دینے والی تھی، مگر بیٹی کی پیدائش سے پہلے ہی اس کا شوہر اس دنیا سے چلا گیا اور یوں ہی کئی سال بیت گئے۔ اس نے اپنا اور اپنی بیٹی کا پیٹ خود ہی پالنا تھا۔ اس کا شوہر کوئی جمع پونجی چھوڑ کر نہیں گیا تھا۔ اس نے ایک گھر دیکھ کر وہاں پر ملازمت کرنا شروع کر دی۔ وہ اپنی بچی کو بھی ساتھ لے جاتی۔ وہاں کی مالکن بہت اچھی تھی، اس کو کچھ کھانے کو دے دیتی۔ اب اس کی حالت دیکھ کر کوئی بھی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ وہ ایک امیر باپ کی بیٹی ہے۔ پھٹے پرانے کپڑے اور کئی دنوں سے کنگھی نہ کیے ہوئے بال۔ اس نے تو کبھی اپنے باپ کا نام بھی دنیا کے سامنے نہیں لیا تھا، ورنہ لوگ حیران ہوتے کہ کروڑ پتی باپ کی بیٹی اس حالت میں۔ وہ اپنا اور اپنی بیٹی کا پیٹ پال کر ہی خوش تھی۔ اس کی بیٹی ہی اس کی کل کائنات تھی۔ اسے سب سے زیادہ محبت اپنی ماں سے تھی، یا پھر اب اتنی محبت اپنی بیٹی سے ہوئی تھی۔ اس نے اپنی بچی کو پڑھایا لکھایا۔ وہ اس وقت میٹرک میں تھی۔ 30 سال یوں گزر گئے کہ خبر ہی نہ ہوئی۔ صادق کروڑوں اربوں کی جائیداد کما کر واپس پاکستان آ چکا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ اس کے بیٹوں نے پیسوں کو اچھی جگہ لگا کر اچھا کاروبار شروع کر لیا ہوگا، تاکہ اب اس کی آگے کی نسلیں بھی سکون کی زندگی گزار سکیں۔ مگر جب وہ پاکستان آیا تو یہ دیکھ کر اس کے تن من میں آگ لگ گئی۔ اس کے بچوں نے تو اس کی ساری رقم عیاشیوں میں اڑا دی ہے اور 1 روپے کی بھی انویسٹمنٹ کر کے کوئی منافع بخش کاروبار شروع ہی نہیں کیا تھا۔ صادق نے بچوں کو خوب ڈانٹا۔ اسے تو اپنی بیٹی کا ذرا بھی خیال نہ تھا۔ وہ اس وقت جو بینک بیلنس امریکہ سے لایا تھا وہ صرف اور صرف 30 لاکھ روپے تھے۔ وہ 30 لاکھ بھی ختم ہو گئے اور صادق خالی ہاتھ ہو گیا۔ اس کے بچوں نے جب دیکھا کہ باپ کسی کام کا نہیں تو وہ اس سے نظریں پھیرنے لگے۔ صادق بہت لڑتا اور سمجھاتا، مگر وہ اپنے باپ سے بدتمیزی کرنے لگے۔
आखिर वो वक्त भी आ गया जब बेटू ने बाप को ही घर से बाहर निकाल दिया और कहने लगे कि निकलो निकलो, जब तुम्हारे पास पैसे ही नहीं रहे तो हम क्यों तुम्हारे मुफ्त में खिदमत करते फिरे। पूरा गांव ये मंजर देख रहा था। सारी जिंदगी इज्जत का भूखा सादिक आज अपने बेटों के हाथों ही जलील हो रहा था। बेटे भी क्या थे, पूरे गांव के सामने इसको जलील कर रहे थे। एक एक बात को खोल कर बताने लगे कि तुम नहीं तो हमारी दूसरी बहन को दाई से छीन कर मारा था, मेरी माँ को भी तो तुम्ही ने मारा था, वही हमारी बहन को भी जुल्म सितम करके घर से तुम नहीं तो निकलवाया था। सारे मोहल्ले के सामने सादिक नजर झुकाकर रह चुका था। इन बेटों की खातिर इसने क्या क्या नहीं किया था, मगर आज यही इसे जलील कर चुके थे। तभी एक गांव वाली ने फौरन अपने बेटे को इशारा करके भेजा। वो सीधा इस कोठी में गया जहां पर शगुफ्ता काम किया करती थी। आज इसकी बेटी मैट्रिक पास कर चुकी थी और पूरे जिले में अव्वल आई थी। वो खुशी खुशी अपनी मालकन को मिठाई खिला रही थी। जब इस बच्चे का पैगाम सुना तो दौड़ी अपने मेके चली आई। 30 साल बाद इसने यहाँ कदम रखा था। अपने बाप को बुढ़ापे में देखकर इसका दिल लर्ज गया। इसने जब सारा मामला सुना तो बाप को रोता देखकर इसके पास चली गई और रोते हुए बाप से कहने लगी कि मेरे होते हुए आप रो क्यों रहे हैं, आपके बेटे बदले हैं, जबकि आपकी बेटी बिल्कुल वैसी ही है जैसे आप छोड़कर गए थे। चले उठे, आप मेरे साथ चले। जब तक आपकी बेटी जिंदा है किसी में जुर्रत नहीं जो आपको कुछ भी कह सके। अपनी बेटी का इतना हौसला देखा तो वो बेयकीनी से कितनी देर शगुफ्ता को देखता रहा और फिर दाढ़े मार मार कर रोने लगा। इसे अपनी की हुई तमाम ज्यादतियां याद आने लगी। वो रोने लगा और शगुफ्ता अपने बाप को अपने घर ले आई। इसके तीनों बेटे हैरान परेशान दरवाजे में खड़े अपने बाप को देख रहे थे। इनके जहन में बार बार अपनी बहन आ रही थी। 30 साल बाद आज इसने इस गली में कदम रखा था। वो जानते थे कि 30 साल पहले भी और 30 साल बाद भी इसके साथ क्या कुछ होता आ रहा है, मगर इसके बावजूद इसकी बहन ने एक ही लम्हे में अपने बाप को अपने साथ ले जाना मुनासिब समझा था। वो तो अपनी बहन का मुकाम समझ ही नहीं पाए थे। आखिर वो क्यों इस कदर नरम दिल हो चुकी थी कि अपने ही बाप को इतनी ज्यादतियों के बावजूद अपने साथ ले गई। मगर शायद जहां पर इनकी सोच खत्म होती थी वहीं से शगुफ्ता जैसी बेटियों की सोच शुरू होती थी। शगुफ्ता अपने बाप को घर ले आई। जब इसने अपने नाना को पहली बार देखा तो वो शिश्तर सी रह गई और कहने लगी कि अम्मी ये कौन शख्स है, मैंने आज से पहले तो इन्हें कभी नहीं देखा। शगुफ्ता फौरन कहने लगी कि जाओ नाना अब्बू के लिए पानी लेकर आओ, ये मेरे अब्बू हैं और तुम्हारे नाना अब्बू। इसकी बेटी तो हैरान रह चुकी थी। फौरन कप कपाते हाथों से पानी लाकर नाना को दिया। जबकि शगुफ्ता का बाप सादिक कभी अपनी बेटी का चेहरा देखता तो कभी नवासी को देखता। इसे तो समझ ही नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। इसका दिमाग माफ हो चुका था जब इसने अपनी बेटी की हिम्मत को देखा और नवासी के जिला में अव्वल आने की खुशी देखी तो वो शर्मिंदा हो गया। इसने अपनी जिंदगी का कितना कीमती हिस्सा नाम निहाद इज्जत, ऊंची नाक और अना की नजर कर दिया था। इसकी बच्ची भी तो इसी उम्र से गुजर कर आई थी, मगर सादिक ने इस उम्र में बेटी से सारे ख्वाब छीन कर इसे ब्याह दिया था। सादिक कितनी ही देर रोता अपनी बेटी से माफी मांगता रहा, मगर शगुफ्ता ने पल भर में बाप के जुड़े हाथ अपनी पेशानी से लगाकर इन्हें माफ कर दिया। सादिक हैरान था। इसकी सांस रुकने लगी। ये तो इसकी बेटी थी जिससे इसने हमेशा नफरत की, मगर किस कदर बड़ा दिल था इस बेटी का। एक लम्हे में हर खता बुलाकर बाप को माफ कर दिया। बदले में फकत बाप की मोहब्बत और शफकत मांगी थी। काश सादिक पहले समझ जाता तो आज इसे इस नौबत तक ना पहुंचना पड़ता। वो जितने अरसे जिंदा रहा बेटी और नवासी पर शफकत और मोहब्बत बरसाता रहा। शगुफ्ता भी खुशी थी, अक्सर खुशी से रो देती कि इसे इसके बाप का साथ मिल गया, जबकि इसके भाई इनका तो खैर अलग ही खुदा के हजूर हिसाब होना था।